बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। आज की वीडियो में हम अल्लाह पाक के एक नबी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और इनकी ऊँटनी का एक बड़ा ही दिलचस्प, हैरत अंगेज़ और अनोखा वाक़या सुनने जा रहे हैं। आपसे अर्ज़ है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हर आने वाली मुफीद वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। चलते हैं जी आज की वीडियो की जानिब। हो सकता है आपने कभी ऊँट की सवारी ना की हो, फिर भी एक अंदाजे के मुताबिक ये तो बात है कि आपने ऊँट देखा ज़रूर होगा। ऊँट को सराई जहाज़ भी कहा जाता है क्योंकि ये रेतले टीलों पर बड़ी ही सुबक रफ्तारी के साथ अपना सफ़र तय करता है और चलता है। इसके चलने का अंदाज़ बाकी जानवरों से मुख्तलिफ होता है और बड़ा ही अनोखा अंदाज़ होता है। ऊँट की मादा यानी ऊँटनी को फ़ीमेल कहा जाता है। आज हम जिस ऊँटनी का ज़िक्र सुनने जा रहे हैं वो ऊँटनी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी थी और जो एक मौजज़े के तौर पर वजूद में आई थी। कौम समूद की तरफ सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने नबी बनाकर भेजा था और वो बहुत ऊंचे दर्जे के नबी थे। इन्हें हुक्म हुआ कि जाकर इस बेहुदा कौम को राह रास्त पर लाओ। वो बड़ी बिगड़ी हुई कौम थी। बेशतर में ख़राबी ये थी कि इनके पास दौलत बहुत ज़्यादा थी, इलाका बहुत सरसब्ज था। उर्दन के इलाके से लेकर अरब तक और मदीना से लेकर तबूक के दरमियानी इलाके तक ये लोग आबाद थे। वहाँ जाकर समूद की जोग्राफियाई हदूद ख़त्म होती थी। लंबा चौड़ा इलाका था और समूद के लोग अपने तई तकब्बर के मारे हुए और अपने आप को बहुत बरतर समझते थे। ऊंचे पहाड़ों को तराश कर छीनी हथौड़ी से इसे छील छील कर इन पहाड़ों के अंदर नहायत खूबसूरत महल बनाते थे। ये इनका बड़ा कमाल था, यानी उन्होंने कोई लेंटर नहीं डाला, कोई ईंट व पत्थर जमा नहीं किए, पहाड़ को छीलना खुरचना शुरू कर दिया और इसके अंदर ऐसे आला दर्जे के कमरे बनाए, सुतून मेराबें बनाई कि वो देखने से ताल्लुक़ रखती हैं। अभी अगर आप चाहें तो उर्दन के इलाके में जाकर देख सकते हैं। स्लाइडें भी मिलती हैं। अगर आपको जोग्राफिया का शौक़ है तो जियोग्राफिक मैगज़ीन में गाहे बगाहे इन महल्लात की वो तस्वीरें फ़ोटोग्राफ की सूरत में और ड्राइंग की सूरत में आती रहती हैं। कौम समूद के लोग बड़े ही मुतकब्बिर लोग थे और वो बुतों की पूजा करते थे। तब अल्लाह ने एक पाकीज़ा नबी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को इनके पास भेजा कि जाकर इनको अल्लाह का पैगाम दें। तो उन लोगों को नबियों के ऊपर जो एतराज़ रहा था, जितने भी नबी इनके पास भेजे गए, एक ही एतराज़ रहा कि आप कैसे नबी हो सकते हो कि आप हमारे जैसे इंसान हो। और कहते थे कि आप बाज़ारों में चलते फिरते हैं। और फिर तीसरी बात कि आप एक गरीब आदमी हो। और गरीब आदमी कैसे नबी हो सकता है? नबी तो बहुत अमीर आदमी को होना चाहिए, मुतकब्बिर को होना चाहिए। फ़िरऔन ने भी यही कहा था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कि तुम कैसे नबी हो सकते हो, आपकी बाजुओं में सोने के कंगन भी नहीं हैं। और भी जितने पैगंबर थे इनके साथ भी यही था। नूह अलैहिस्सलाम के साथ भी वो यही बात बार बार दोहराते थे कि अगर आप सरबुलंद होते तो आपके ऊंचे ऊंचे महल होते जितने दूसरे लोगों के पास हैं, आपने भी ऐसी इमारतें बनाई होती। तो ए सालेह अलैहिस्सलाम, हम तो आपको पैगंबर मान लेते, लेकिन अब आप एक आम आदमी हैं। ठीक है, भले आदमी हो, लेकिन आपकी इक्तिसादी हालत यानी मुआशी हालत ठीक नहीं है। अब देखिए, हम भी बार बार एक्नॉलेज्ड कंडीशन की बात करते हैं। जब भी कभी मुसीबत पड़ती है, बोझ पड़ता है, तो अब हम बजाय इस बोझ को बिला वास्ता तौर पर बर्दाश्त करने के लिए हमेशा पलट कर अपनी मुआशी पॉलिसी की तरफ चले जाते हैं। हम नेक इसलिए नहीं हो सकते कि हम माली तौर पर कमज़ोर हैं। हम बहादुर इसलिए नहीं हो सकते कि हम माली तौर पर कमज़ोर हैं। अच्छे इंसान इसलिए नहीं बन सकते कि माली तौर पर कमज़ोर हैं।
تو وہ بھی تو یہی کہتے تھے کہ تم مالی طور پر بہت کمزور ہے، یعنی اپنے انبیاء کو اس وقت کی قومیں یہی کہتی تھیں کہ تم مالی طور پر بہت کمزور ہو، تمہارے پاس اتنے بڑے محل ہوتے جتنے ہمارے پاس ہیں تو پھر ہم آپ کو نبی مانتے، لیکن وہ کہتے مجھے یہی حکم دیا گیا ہے اور میں تم کو بھلائی کے راستے کی طرف بلاتا ہوں، تمہارا اسی میں فائدہ ہے، میں تم سے اس کی عوض کوئی فیس نہیں مانگتا، جو کچھ ہے میں مفت میں دیتا ہوں اور میرا اجر اللہ کے پاس ہے۔ تو انہوں نے کہا ہم آپ کو پیغمبر نہیں مانتے، اگر ہم طبیعت پر بوجھ ڈال کر آپ کو پیغمبر مان بھی لیں تو اس کے لیے ایک شرط ہے کہ ہمیں کوئی معجزہ دکھا دیں۔ تو قوم سمود نے کہا، یہ مطالبہ کیا تو حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا کہ آؤ تم کون سا معجزہ چاہتے ہو، لیکن انہوں نے وارن کیا، یعنی تنبیہ کی کہ معجزہ رونما ہو چکنے کے بعد پھر اگر تم نے خدا کو اور اس کے پیغمبر کو نہ مانا تو پھر تم پر عذاب آ جائے گا۔ خوش نصیب ہیں وہ قومیں جنہوں نے معجزہ طلب نہیں کیا، لڑائی جھگڑا کرتے رہے لیکن معجزہ نہیں مانگا، وہ بچ گئے، لیکن اگر معجزہ مانگ لیا جائے اور معجزہ طلب کر لیا جائے اور وہ رونما ہو جائے پھر بھی نہ مانا جائے تو پھر عذاب طے شدہ بات ہے۔ معجزہ ایسی انہونی بات کو کہتے ہیں جو اللہ پاک کے کسی نبی سے ہو اور وہ عقل میں نہ آ سکے، ایسی کوئی نئی چیز جو انسانی عقل سے ماورا ہو، عقل میں سمجھ نہ آ سکے اور اللہ پاک کے نبی اس کو کر دیں تو اس کو معجزہ کہتے ہیں۔ تو بہرحال ان ظالموں نے جب معجزہ طلب کیا تو انہوں نے کہا ہم یہ چاہتے ہیں، سامنے چٹیل پہاڑ ہے اور بہت چکنا اور مضبوط ہے، کروڑوں سال سے اپنی جگہ پر قائم ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اے صالح علیہ السلام آپ کا اللہ اس پہاڑ سے ایک اونٹنی پیدا کرے اور اونٹنی بھی حاملہ ہو، یعنی اس کے پیٹ میں بچہ بھی موجود ہو۔ اب پہاڑ کا اور اونٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور وہ اونٹنی آئے ہمارے ساتھ ہماری بستی میں رہے تو پھر ہم مانیں گے کہ آپ پیغمبر ہو۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام نے دعا کی اللہ پاک کی بارگاہ میں اور اللہ پاک سے اس معجزے کو طلب کیا کہ اگر یہ لوگ اسی طرح سے ہی مان جائیں تو ان کا فائدہ ہے۔ اللہ پاک نے حضرت صالح علیہ السلام کی دعا قبول کی، ان چٹیل اور چکنے پہاڑوں کے درمیان میں سے اللہ کے حکم سے اونٹنی نمودار ہوئی اور ان کے آگے چلتی آ رہی تھی۔ پہاڑوں کا قد بہت ہی بلند تھا اور وہ اونٹنی بھی چاندی کا ایک مرکہ نظر آتی تھی، چلتی ہوئی آ گئی اور بستی میں آ کر کھڑی ہو گئی اور ظاہر ہے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہاں آ کے ان لوگوں نے اسے دیکھا تو حیران اور ششدر بھی ہوئے کہ اونٹنی تو پیدا ہو گئی ہے، لیکن اب ہم اس کو کیا کریں؟ تو حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا تمہاری خواہش کے مطابق، تمہاری آرزو کے مطابق یہ اونٹنی انہی پہاڑوں کے درمیان میں سے پیدا ہوئی ہے اور اب تمہارے درمیان پہنچ چکی ہے اور اب یہ آپ کی مہمان ہے۔ اب اللہ نے ایک شرط عائد کی ہے کہ بستی کے ایک کنویں سے یہ پانی پیے گی اور اس کا ایک دن مقرر ہوگا، اس دن وہاں سے کوئی دوسرا آدمی پانی نہیں لے سکے گا، نہ مویشی، نہ چرند پرند، نہ انسان۔ اونٹنی ہماری معزز مہمان ہے، اس کی دیکھ بھال کرنا ہمارا فرض ہے۔ انہوں نے کہا بہت اچھا، ہم ایسا ہی کریں گے۔ کچھ دن تو انہوں نے اونٹنی کو برداشت کیا اور باری کے مطابق جو دن مقرر تھا اسے پانی دیتے رہے، لیکن پھر انسان ہے، ان میں ایک آدمی ایسا پیدا ہوا جس نے مزید 8 آدمیوں کو ورغلایا اور وہ تعداد میں 9 ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیا شرط ہم نے اپنے آپ پر عائد کر لی ہے اور اس اونٹنی کی کیا حیثیت ہے، ہم اس کا کسی نہ کسی طرح سے کلا کما کر دیں گے۔ چنانچہ انہوں نے رات کے وقت اس اونٹنی کی کونچیں کاٹ دیں جو کہ ٹخنوں کے اوپر کا حصہ ہوتا ہے، تو اونٹنی ظاہر ہے وہاں پر اپاہج ہو کر بیٹھ گئی۔ صبح کو جب سب لوگ بیدار ہوئے اور اونٹنی کے پانی پینے کی باری تھی لیکن وہ نہ آئی کیونکہ وہ وہاں نہ تھی، جب حضرت صالح علیہ السلام کو علم ہوا کہ یہ واقعہ ہوا ہے تو پھر انہوں نے اپنی قوم سے کہا یہ بہت برا ہوا،
نہ صرف تم نے اس معجزے کو جھٹلایا بلکہ اس مہمان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ اب 3 دن کے اندر اندر تمہارا کلہ کما ہو جائے گا، تم برباد ہو جاؤ گے، تم نیست و نابود ہو جاؤ گے۔ پھر آنے والی تاریخ میں لوگ انگلیاں اٹھا کر بتایا کریں گے کہ یہ سمود کے رہنے کی جگہ تھی اور یہ ان کے محلات تھے جو ویران پڑے ہیں، اور قیامت تک اس طرح ویران ہی رہیں گے۔ چنانچہ جیسا فرمایا گیا تھا بالکل ویسے ہی ہوا۔ پہلے دن جیسے کہ بتاتے ہیں کہ ان کے منہ پیلے ہو گئے، اگلے دن سرخ ہو گئے، پھر کالے ہو گئے، پھر ایک ایسی چنگھاڑ جیسے آج کل بم پھٹنے سے آواز آتی ہے، ایسی آواز آئی اور وہ سارے کے سارے الٹے منہ گر گئے اور نیست و نابود ہو گئے۔